नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा इंशाल्लाह ताला 10th पारा तो हमारा लास्ट टाइम शुरू हो गया था और आज इंशाल्लाह ये हमारी सूरह अनफाल हम ख़त्म कर लेंगे और सूरह तौबा इंशाल्लाह कोशिश करके स्टार्ट कर लेंगे। तो हमने आया 65 से स्टार्ट करना था तो उसकी मैं तिलावत लगा देती हूँ। يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ए नबी मोमिनों को जंग पर उभारो। अगर तुम में से 20 आदमी साबिर हों तो वो 200 पर गालिब आएंगे और अगर 200 आदमी ऐसे हों तो मुनकरीन हक में से 1000 आदमियों पर भारी रहेंगे क्योंकि वो ऐसे लोग हैं जो समझ नहीं रखते। अच्छा, अब अल्लाह ने तुम्हारा बोझ हल्का किया और इसे मालूम हुआ कि अभी भी तुम में कमजोरी है। बस अगर तुम में से 100 आदमी साबिर हों तो वो 200 पर और 1000 आदमी ऐसे हों तो 2000 पर अल्लाह के हुक्म से गालिब आएंगे और अल्लाह उन लोगों के साथ है जो सब्र करने वाले हैं। अच्छा, हमने सूरह अनफाल जैसे हम पढ़ते जा रहे थे तो हमने इसमें देखा कि नक्शा खींचा गया जो था वो बदर का और फिर उसमें सारा नक्शा खींचा कि कैसे माल गनीमत के बारे में क्वेश्चन किया गया तो अल्लाह ताला ने जो है वो ज़हन साजी की कि ये सारा कुछ जो है वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए तुम लोग कर रहे हो, उस पे फोकस करो। फिर माल गनीमत की तकसीम का बताया गया कि फिफ्थ हिस्सा जो है वो नबी और उनके घराने वालों का होगा और बाकी के हिस्से जो हैं वो उन लोगों के लिए होंगे। और फिर उसके बाद अब जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर जब इसका जो एंड आ रहा है तो इसमें तरगीब देने के लिए कहा गया है कि तुम लोग जो हो ना मोमिनों को जंग पे उभारो। अब जंग पे उभारो का मतलब ये नहीं है कि उसके एक रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो सारे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना हमें सारे बताए हैं कि क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। वो इससे ऊपर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस इन्हीं आयत से पहले ये ज़िक्र किया कि जो तुमसे सुलह करता है, ऐसे तुम सुलह करो। ठीक है? जैसे सुलह हुदैबिया थी और अगर कोई सुलह नहीं कर रहा यानी कि बेसिकली हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो था वो ये एक मिशन या समझिए उनकी ये ड्यूटी थी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ड्यूटी थी कि उन्होंने इस्लाम जो था उसको फैलाना था जज़ीरा नुमाए अरब के ऊपर, ठीक है ना? तो अब ये उनको बताया जा रहा है कि जब मुशरिकीन को आप हमने 10-11 साल आपने सारी जो है वो तबलीग भी कर ली, उन्होंने आपसे दुश्मनी कर ली, आपके कत्ल तक दर पे हो गए, फिर आप महाजिर बन के दूसरी जगह चले गए। अब जब आप दूसरी जगह चले गए हैं, वहाँ पर भी वो आपके साथ जो है दुश्मनी निभा रहे हैं और उन्होंने आगाज़ किया जंग का, मुशरिकीन मक्का ने। बदर में पहले वो आप पे वो लश्कर लेकर आए आप पे अटैक करने के लिए, वो जंग हो गई, फिर उहुद की जंग हुई, फिर खंदक की जंग हुई। तो ये सारी जब जंगें हुई तो ये उसके अंदर बताया जा रहा है कि मुसलमानों को ये बताओ कि अब जो तुम्हारे दुश्मन हैं यहाँ पर, जिस तरह मुशरिकीन मक्का दुश्मन है और वो अगेन एंड अगेन तुम लोगों के ऊपर जो है वो अटैक्स कर रहे हैं, तो तुम लोग इस तरह नहीं रह सकते कि एक ऐसी लाइफ गुजारो जिसके अंदर तुम लोगों की ये कोई क्वेश्चन ही ना हो कि कोई जंग होगी या नहीं होगी। सो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड ऑलवेज। और फिर उसके जो भी उसका अजर था वो बताया गया कि किस कदर अजर है तुम लोगों का, मुजाहिद का क्या अजर है, जो जंग में शामिल होने का क्या अजर है, जो जहाद फी सबिलिल्लाह का क्या अजर है।
تو وہ سارا اجر بتایا گیا اور یہی کلیئر کیا گیا کہ یہ سب چیزیں جو ہیں وہ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خاطر کر رہے ہو، اور یہ ایک لازمی حصہ بنا دیا گیا۔ جب ہم مسلمان سے جیسے مومن بنتے ہیں نا، تو وہ کیٹیگری ہے کہ اس کے اندر جیسے ڈاکٹر اسٹار نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا، انہوں نے کہا سورہ انفال میں جو ہے نا، شروع کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ضروری چیزیں بتائیں کہ مومن بننے کے لیے تمہیں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور وہ رکھنا ہے، اور اب یہ اس کا پارٹ 2 آ رہا ہے جس کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لازم و ملزوم بنا دیا کہ اب اگر تم نے مومن بننا ہے تو جہاد کا بھی، اور جہاد فی سبیل اللہ کا بھی ایک ایلیمنٹ تمہارے اندر ہوگا، تو وہی تم جو ہو وہ ٹرو مومن بنو گے۔ تو یہ دونوں پارٹس کو جب آپ کمبائن کر لیں گے تو پھر آپ ایک ٹرو مومن بنیں گے، کہ آپ ایسے نہیں رہ سکتے کہ انڈیفرنٹ ہو جائیں آپ اسلام سے نا، آپ کے اندر کوئی جذبہ ہی نہ ہو اپنے دین کے لیے، اپنے مذہب کے لیے۔ ہمارا تو مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو فروغ دیں، خود بھی سیکھیں اور دوسروں کو بھی سکھائیں، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے اس کو فروغ دینے کے بارے میں سوچنا ہے، ہم نے دیکھنا ہے کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین آگے بڑھ سکتا ہے۔ تو اس کی دونوں چیزیں ہیں، علمی جہاد بھی ہے اور اس کے اندر یہ ملٹری والا بھی ہے کہ آپ یہ نہیں ہو سکتے کہ آپ ایک طاقتور قوم نہ بنے، طاقتور قوم تو آپ کو بننا پڑے گا۔ تو اس کے لیے ایک ترغیب دی، اور پھر یہ کہا گیا کہ جو بھی اس کام کے اندر جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرے گا، آبویسلی ہر کوئی تو نہیں کر سکتا نا، جو کہ ایک فوجی یا ملٹری ایکشن ہر کوئی تو نہیں کر سکتا، لیکن جو بھی کوئی اس بات کے لیے والنٹیئر کرے گا تو اس کا اجر تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ تو یہ جتنی بھی ساری جنگیں تھیں اس کے لیے ایک تو کہا گیا کہ تم جو ہو مسلمانوں کو بتاؤ، ابھارو جنگ کے اوپر، اور پھر ان کو یہ بھی تسلی دے دی کہ تم فکر نہیں کرو۔ انہیں یہ بھی کہا کہ اگر تم میں سے 20 آدمی صابر ہوں، اب صابر ہونا جو ہے نا وہ کنڈیشن لگا دی گئی کہ صبر بہت ضروری ہے، اتنا دیکھیں امپورٹنٹ ہے صبر، کہ جنگ میں بھی صبر کے لیے کہا جا رہا ہے۔ عام زندگی میں تو ہے، لیکن جنگ میں بھی کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ صابر ہوں گے، تو اگر 20 ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ان پر کتنے لوگ کتنوں کے لیے وہ انف ہوں گے؟ 200 کے لیے، 200 کے لیے، کتنی ریشو آپ دیکھیں کیا ہے۔ اور پھر اگر 100 آدمی ہوں گے تو منکرین حق میں سے 1000 آدمیوں پہ بھاری ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا غلبہ تم لوگوں کا ہی رہے گا، کہ تم لوگوں نے بس ایفرٹ کرنی ہے، اپنی کوشش کرنی ہے اور اللہ کی راہ کے اندر جانا ہے، تو بس باقی سے مدد تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آنی ہے۔ تو اس طرح ریشو رکھ دی، اور اگلی آیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر دیکھیں، کیونکہ جب بہت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تھے صحابہ، جو حضرت ابوبکر، حضرت عمر، ٹھیک ہے نا، حضرت علی، ان لوگوں کے بہت جذبات زیادہ تھے اور بہت زیادہ موٹیویٹڈ تھے، لیکن کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو نئے نئے اسلام لائے تھے، تو ایک دم جب نئے نئے اسلام لاتے ہیں تو اتنا جذبہ نہیں ہوتا، اتنا ابھی آپ کے اندر قربانی کا اور سیکریفائس کا، ابھی تو آپ اسلام لائے ہوتے ہیں، تو اس ایک اسلام قبول کیا ہوتا ہے تو جذبہ ذرا اس ہائٹ تک نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی پھر نیکسٹ ہی آیا میں کہا کہ چلو اب میں تمہارا بوجھ ہلکا کر دیتا ہوں، ساتھ ہی کہہ دیا کہ اصل میں تو تمہاری پہلے ایک بار سیٹ کیا کہ اصل کیپیبلٹی تم لوگوں کی یہ ہے کہ 20 کے لیے 200 بھاری ہیں اور 100 سے 1000 بھاری ہیں، لیکن پھر اگر تم میں اگر کمزوری ہے تو بس میں پھر ایسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ 100 صابر ہوں گے تو پھر کتنا ہو جائے گا کہ ان کا ڈبل کر دیا کہ 100 200 کے لیے ہو جائیں گے اور 1000 جو ہے وہ 2000 پہ غالب آ جائیں گے۔ اور لیکن پھر ذکر کیا کہ واللہ مع الصابرین، کہ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو صبر کرنے والے ہیں، کہ صبر بھی کرنا ضروری ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ جب تم جہاد کرنے جاؤ گے تو بس بھاگتے چلے جاؤ گے اور سارے کے سارے ہر دفعہ جیت ہی جائیں گے۔ یہ کہا کہ صبر بھی کرنا پڑے گا، مشکلیں بھی آئیں گی، آزمائشیں بھی آئیں گی، تم آزمائے بھی جاؤ گے، تمہارے پہ مشقت بھی آئے گی۔ پھر جب تم وہ سب چیزوں میں سے گزر جاؤ گے، اس مشقت کو تم جھیل لو گے، جو جہاد کی مشقت ہے، اور جو بھی تمہارے پہ آزمائش آئے گی تو تم جھیلو گے، تو پھر تمہارا جو رزلٹ ہے وہ ایسے آئے گا۔ تو اس لیے صبر بہت زیادہ دونوں جگہ ذکر کیا، صبر کرنا ضروری ہے کہ ایسے لوگ جو صبر کریں، جو اسٹیڈ فاسٹ ہوں، جو اس چیز کے اوپر قائم رہ سکیں، یہ ان کے لیے ہے۔ آیا 67 ہے، کسی نبی کے لیے یہ زیبا نہیں ہے کہ اس کے پاس قیدی ہوں، جبکہ وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ تو تم لوگ دنیا کے فائدے چاہتے ہو، حالانکہ اللہ کے پیش نظر آخرت ہے، اور اللہ غالب ہے اور حکیم ہے۔ اگر اللہ کا نوشتہ پہلے نہ لکھا جا چکا ہوتا تو جو کچھ تم لوگوں نے لیا ہے اس کی پاداش میں تم کو بہت بڑی سزا دی جاتی۔ بس جو کچھ تم نے مال حاصل کیا ہے اسے کھاؤ کہ وہ حلال اور پاک ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔
अच्छा जी, अब ये क्या हुआ कि इसमें ये ज़िक्र किया जा रहा है कि किसी नबी के लिए ये ज़ेबा नहीं कि उसके पास कैदी हों, जब तक कि वो ज़मीन में दुश्मनों को अच्छी तरह कुचल ना दे। अब हुआ ये था कि जब जंग बदर के बाद जो भी जब माल गनीमत आया और बहुत से कैदी आए, तो पहले ये हुक्म था, ये था कि किसी को भी आप ऐसे कत्ल तो नहीं कर सकते, कैदी को तो आप नहीं कत्ल कर सकते। कत्ल आप सिर्फ़ जो है वो वॉर ज़ोन के अंदर, वॉर के अंदर कर सकते हैं ना? तो अल्लाह सुब्हाना तआला का उस वक़्त यही हुक्म था कि जितने मैक्सिमम ये कुफ़ार को जो है ना इनके साथ फ़ाइट की जाए, क्योंकि फ़ितने को भी कहा गया है कि फ़ितना तो जंग से भी ज़्यादा बुरी चीज़ है। तो ये एक ऑर्डर था कि आप उस चीज़ को ख़त्म करें, उस वॉर को ख़त्म करें। ये अल्लाह सुब्हाना तआला को ये बात, ये जो फ़ितना है ना, जो साल हर साल ये लंबी-लंबी जंगें चलाते हैं, यानी साल हर साल चलते जा रहे हैं, साल हर साल क़िताल हो रहा है, साल हर साल ज़ुल्म हो रहा है। ये बात जो है ना, ये उन रूल्स एंड रेगुलेशंस में फॉलो नहीं करती इस्लामिकली। अल्लाह सुब्हाना तआला ने इस बात को पसंद नहीं फरमाया। अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा एक अगर जंग हो रही है, उसी एक टाइम पीरियड में जितने में वो होती है, वो 1 महीना आ रहा है, कुछ उसी में बस उसका फैसला होना चाहिए, दैट्स इट। और उसी में ही उसको खत्म होना चाहिए। तो वो अल्लाह सुब्हाना तआला का ये हुक्म था कि जो भी हैं इनको मैक्सिमम खत्म कर दिया जाए। लेकिन बात ये थी कि मुसलमानों के साथ ये था कि देखिए सामने उनसे लड़ने के लिए भी ना उनके रिश्तेदार ही थे। तो जब वॉर ख़त्म हुई तो वो कुछ को जैसे उन्होंने कैदी बना के ले आए, तो फिर उन्होंने जो है, क्योंकि वो अपने ही रिश्तेदार थे उनके, तो सबका जो था वो दिल थोड़ा-सा जो था उनके लिए मुलायम था, और फिर वो उन्होंने ये कहा कि हम इनके लिए फ़िदया देके इनको छुड़ा दिया जाए। अब जो वॉर के कैदी थे उनका डिफरेंट डिफरेंट तरीका था, फ़िदया का भी तरीका था, जैसे उनको कहा गया अगर वो 10-10 बच्चों को पढ़ा दें, वरना कुछ उनका फ़िदया उनके रिश्तेदार दे दें तो उनको छोड़ा जाएगा। लेकिन जो थे ना अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला ये नहीं चाहते थे कि इस तरह कैदी बना के लाए जाएँ और फ़िदया दिया जाए, क्योंकि वो आप ये नहीं पता होता कि जो वॉर के प्रिज़नर्स आए हैं, उनका माइंडसेट क्या है। ये भी हो सकता है ना कि वो फिर से साज़िश करना शुरू करें। सामने सो आपके सामने बने रहें, लेकिन पीछे से फिर साज़िशें करें। वो निब द इविल इन द बड वाली बात है। लेकिन क्योंकि लोगों का वहाँ सॉफ्ट कॉर्नर था, तो फिर अल्लाह सुब्हाना तआला ने उनको इजाज़त दे दी उस बात की। लेकिन ये कहा कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि जितना ये फ़िदया देंगे ना, फिर इनके इतने ही लोग जो है ना वो मारे जाएँगे या शहीद होंगे आगे की जंगों में। तुम जितने लोगों का फ़िदया लोगे, तुम लोगों के उतने आदमी अगली जंगों में शहीद होंगे। तो मुसलमानों ने ऑप्शन ले लिया था, क्योंकि उनको तो शहीद होने का शौक था। वो कहते थे कि ठीक है, अगर हमें शहादत मिल जाएगी तो हमें और क्या चाहिए। तो जंगे उहद में ऐसा ही हुआ था ना, इनके 70 जो थे वो शहीद हुए थे, तो फिर मुसलमानों के भी 70 लोग जो थे वो उस वक़्त शहीद हो गए थे। तो अल्लाह ताला ने कहा फिर, क्योंकि ये जब जिस वक़्त ये सूरह अनफ़ाल आई, तो तब सूरह मोहम्मद इससे पहले आ चुकी थी। सूरह मोहम्मद में सुब्हाना ताला ने इस चीज़ की जो है ना वो इजाज़त दी थी, तो इसलिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ कहा कि ये जो नोश्ता पहले लिखा जा चुका था, इसकी पादाश में हमने तुम्हें इजाज़त दी, वरना तुम्हें इस बात की बहुत बड़ी सज़ा मिलती। तो इस वाली बात को जो है ना यहाँ पर उसका ज़िक्र किया जा रहा है। अब हम आगे पढ़ते हैं आया 70 में। कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम लोगों के कब्ज़े में जो कैदी हैं इनसे कहो, अगर अल्लाह को मालूम हुआ कि तुम्हारे दिलों में कुछ खैर है, तो वो तुम्हें उससे बढ़-चढ़ कर देगा जो तुमने लिया है, और तुम्हारी खताएँ माफ़ करेगा। अल्लाह दरगुज़र करने वाला है और रहम फरमाने वाला है। लेकिन अगर वो तेरे साथ ख़यानत का इरादा रखते हैं, तो इससे पहले वो अल्लाह के साथ ख़यानत कर चुके हैं। चुनांचे इसी की सज़ा अल्लाह ने इन्हें दी कि वो तेरे काबू में आ गए। अल्लाह सब कुछ जानता है और हकीम है। तो ये उन्हीं कैदियों के बारे में फिर अलर्ट किया जा रहा है कि जो कैदी आपके पास आए हैं, अगर तो उनके दिल में ख़ैर है, अगर तो वो इस्लाम कबूल करते हैं, अगर तो वो सबमिसिव हो जाते हैं, तो फिर तो अल्लाह सुब्हाना तआला उनकी तमाम ख़ताएँ माफ़ कर देगा और उनके ऊपर रहम फ़रमाएगा। और अगर उन्होंने साज़िश की, जो कि बहुत चांसेस थे कि वो साज़िश कर सकते थे, तो फिर अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि अल्लाह सुब्हाना तआला के साथ जो तुमने ख़यानत का इरादा किया है, तो उसी की पादाश में तुम आज भी कैदी बनाए गए हो, और अल्लाह ताला ने इस तरह तुम्हें इनके काबू में हो। तो इस बात से अल्लाह ताला ने उनको बताया कि उनको भी बता दो कि अल्लाह ताला सब कुछ जानता है और हकीम है। आया 72 में है अब जो इससे पहले जो ये जो अब अगला ज़िक्र आ रहा है ना, ये अब मुहाजिरीन जो हैं, अंसार और मुहाजिरीन जो है ना, वो इनका ज़िक्र इसके अंदर आ रहा है। कि जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और हिजरत की, और वो अल्लाह की राह में अपनी जानें लड़ाईं और अपने माल खपाए, और जिन लोगों ने हिजरत करने वालों को जगह दी और उनकी मदद की, वो ही दरअसल एक दूसरे के वली हैं।
रहे वो लोग जो ईमान तो ले आए मगर हिजरत के दारुस्लाम में नहीं आ गए, तो इनमें से तुम्हारी वलायत का कोई ताल्लुक नहीं जब तक कि वो हिजरत करके ना आ जाएं। हाँ, अगर वो दीन के मामले में तुमसे मदद मांगे तो इनकी मदद करना तुम पर फर्ज है, लेकिन किसी ऐसी कौम के खिलाफ नहीं जिससे तुम्हारा मुआहिदा हो। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे देखता है। अब ये पहले तो तारीफ की गई है महाजरीन और अंसार की कि कैसे वो महाजिर आए, सब कुछ छोड़ के अपनी जान, माल, हर चीज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए उन्होंने लगाई। और फिर अंसार की तारीफ की गई है कि अंसार जो थे, उन्होंने कैसे उनको भाई-भाई बना लिया था। फिर उसके बाद ये किया कि ग़ज़वा बदर में ऐसे थे कि बहुत से लोग ऐसे थे जो कहते थे कि हम दिल से तो इस्लाम ले आए थे लेकिन हमने हिजरत नहीं की थी ना, क्योंकि वो अब जब वो लड़ाई करके आए सामने, तो फिर उनसे तो लड़ाई हो रही थी। तो अगर उनमें से कोई कैदी बन के आया तो उन्होंने कहा नहीं, हम तो इसलिए लड़ाई कर रहे थे क्योंकि हम तो मजबूर थे ना, हम तो उनके साथ थे, लेकिन हम तो दिल से मुसलमान हैं। तो ये उस बात का क्लियर किया जा रहा है कि अगर तुमने हिजरत नहीं की, जिस बात का हुक्म था, और हिजरत तुमने नहीं की और अब तुम, ये एक्सक्यूज़ है कि हम इस्लाम ले आए थे और इसलिए हम लड़ रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ठीक है, अगर ऐसी बात है तो फिर लड़ाई तो इसलिए क्योंकि वो सामने से आए हैं तो फिर लड़ाई तो हो रही है। लेकिन अगर ये उनका रीज़न है तो फिर उनसे कहो कि वो जब अपना फ़िदया दें, वापस जाएँ और वापस जाके फिर अपना सब कुछ समेट-समाट के हिजरत करके आएँ और फिर तुम्हारे साथ शामिल हों, तो ठीक है, फिर वो उन लोगों की तरह तुम्हारे भाई-भाई हो गए, जैसे पहले जो महाजिर थे और अंसार थे। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं करेंगे, तो फिर इसमें उनके लिए कोई वो गुंजाइश नहीं है। फिर तो वो ऑपोज़िट साइड के ऊपर है, ये कैसे क्लियर होगा कि वो आपकी तरफ हैं या उनकी तरफ हैं? यानी कि हक़ और बातिल का कैसे फैसला होगा? और इसी तरह ये कहा गया कि कुछ ऐसे लोग थे जो डिफरेंट दूसरे ग्रोह में होते थे, जिनसे जैसे आपके माहिदे हुए हुए थे। डिफरेंट जो टेरिटरीज़ थी ना, उनसे माहिदे हो गए थे और वहाँ पर कुछ लोग इस्लाम ले आए थे और फिर वो कहते थे कि हमें यहाँ पर मुश्किल है या हम यहाँ पे सही तरीके से अपना दीन नहीं कर सकते, तो फ़ॉलो, तो उनको कहा जाता था कि तुम लोग हिजरत करके इधर आ जाओ। लेकिन वो समहाउ हिजरत करके नहीं आते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इस वजह से कि कोई तुमसे ये कह रहा है कि हम वहाँ पर नहीं इस्लाम पूरे तरीके से अपना मज़हब फ़ॉलो कर पा रहे, तो तुम अब जंग नहीं करोगे कि जाके उन कुछ लोगों के लिए उनके ऊपर अटैक कर दो या जंग करो। उन्हीं लोगों को वहाँ से हिजरत करके आना होगा और यही उनका इम्तिहान है कि वो हिजरत करके उस जगह पे पनाह ले लें जहाँ पर वो अपना रिलिजन प्रैक्टिस कर सकें। और ये तो अब आज तक भी यही रूल है ना कि ऐसी जगह पे जहाँ पर आप अपना रिलिजन प्रैक्टिस नहीं कर सकते, वहाँ से आपको हिजरत कर जाने का ही हुक्म है। टिल डेट आया 73। जो लोग मुनकिर हक हैं और एक दूसरे की हिमायत करते हैं, अगर तुम ये ना करोगे तो ज़मीन में फितना और बड़ा फ़साद बर्पा हो जाएगा। तो ये इसी बात का फिर ज़िक्र किया कि अगर अब तुमने उन लोगों की सपोर्ट में अटैक किया या उन लोगों के लिए दूसरे जो जिनसे तुम्हारा मुआहिदा है, उनसे मुआहिदे को छेड़ा, तो फिर ये तो फितना शुरू हो जाएगा। तो फितना नहीं फैलाना है, जिनके साथ तुम्हारी सुलह है, तुम्हें वो चीज़ कायम रखनी है उनके साथ। और उन्हीं लोगों से एक्सपेक्ट किया जाएगा कि वो लोग जो है अब हिजरत करके तुम्हारे पास आएँ। 74 में है जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने अल्लाह की राह में घर-बार छोड़े और जद्दोजहद की और जिन्होंने पनाह दी और मदद की, वो ही सच्चे मोमिन हैं। इनके लिए खताओं से दरगुज़र है और बेहतरीन रिज़्क है। अब तारीफ़ की जा रही है वही महाजिर की जिन्होंने अल्लाह की खातिर अपने घर-बार छोड़े, जद्दोजहद की, और ये दूसरों के लिए भी मोटिवेशन है जो अभी अपने-अपने इलाके में हैं लेकिन हिजरत करके नहीं आए। तो उनके लिए भी मोटिवेशन है कि देखो, जो लोग अल्लाह की राह के लिए घर-बार छोड़कर आए हैं ना और उन्होंने एफ़र्ट की है और जिन्होंने मदद माँगी है, वो ही सच्चे मोमिन हैं। उन्हीं की खताएँ माफ़ होई की जाएँगी और उन्हीं को बेहतरीन रिज़्क दिया जाएगा। तो ये मोटिवेशन भी है कि अगर तुम लोग आओगे तो तुम्हारी सारी खताएँ भी माफ़ की जाएँगी और तुम्हें बेहतरीन रिज़्क भी दिया जाएगा। वही, और यही तुम लोगों का इम्तिहान यही है कि, और वही सच्चे मोमिन है। होता ये है कि जैसे जिस जगह पे ऑलरेडी सेटल्ड होते हैं, पूरा बिज़नेस वहाँ होता है, हर चीज़ वहाँ होती है और फैमिली मेंबर्स वहाँ होते हैं। आप एक इस्लाम लेकर आ गए हैं या आपकी फैमिली इस्लाम ले आई है, तो लोग अपना कम्फ़र्ट ज़ोन छोड़ना नहीं चाहते। रिलिजन अगर सही तरीके से प्रैक्टिस नहीं कर पाते तो वो कहते हैं ठीक है, हम अंदर ही अंदर से मुसलमान हैं, हमने मान लिया, हम अंदर-अंदर नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन हम खुल के किसी को नहीं बताएँगे। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है, इस बात को कहा है कि तुमने ये तो अल्लाह की खातिर अब करना ही पड़ेगा, टू फेस होके तुम नहीं रह सकते हो। जब आया 75 है और जो लोग बाद में ईमान लाए और हिजरत करके आ गए और तुम्हारे साथ मिलकर जद्दोजहद करने लग गए, वो भी तुम में ही शामिल हैं।
مگر اللہ کی کتاب میں خون کے رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، یقیناً اللہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ اب یہی کہا گیا کہ جو لوگ اگر اس طرح ہیں جن کو کہا کہ اب تم لوگ فدیہ دے دیا اور اب واپس چلے جاؤ اور واپس جا کے پھر تم آ جاؤ، تو جو لوگ ایسے جا کے واپس آ جاتے ہیں، تم میں شامل ہوتے ہیں، ہجرت کر لیتے ہیں، تو پھر وہ بھی ان کا بھی وہی کرائیٹیریا ہوگا، وہ بھی ویسے ہی مہاجر کی طرح ہی ٹریٹ کیے جائیں گے، ان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی درجات دے گا جو اس چیز کو کر لیں گے۔ لیکن وراثت کے قانون میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جو شریعت کے قانون ہے اس میں خون کے رشتے ہی مقدم ہے، تو جو وراثت کا قانون ہے وہ خون کے رشتوں پہ بنایا گیا ہے، تو وہ اس میں ان کو ہی رشتہ داروں کو ہی ترجیح حاصل ہے، اور اس کو انہیں رشتوں کو اسی طرح بھائی چارے کو جو ہے نا وہ کیا جائے گا فالو، جیسے ان کا ایک بلڈ ریلیشن شپ ہے اس کا اسی طرح ہی آپ اپنی وراثت کو اسی طرح ہی فالو کریں گے۔ اس میں آپ یہ نہیں کریں گے کہ انصار اور مہاجر بھائی بھائی ہیں تو ان کے بیچ میں آپ جو ہے اپنی زمین جائیداد اس طرح بانٹ لیں، نہیں، وہ آپ کا جو اپنے ریلیٹیوز ہیں انہی کے ساتھ اسی طرح وراثت کا قانون آئے گا جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پہلے بتا دیا سورہ مائدہ۔ تو یہ جی ہماری سورہ انفال جو ہے وہ یہاں پر ختم ہو گئی ہے، اور اب ہماری جو ہے نا سورہ توبہ شروع جو ہے اس کو شروع کرتے ہیں۔ اچھا جی، سورہ توبہ جو ہے وہ اس کے پہلے جو ہے وہ تھوڑا-سا اس کا ڈیٹیل پڑھ لیتے ہیں کیا ہے، پھر اس کی قرأت لگائیں گے۔ سورہ توبہ جو ہے وہ اس کا جو مین تھیم ہے وہ یہ ہے کہ جی اسلام کا عروج کیسے برقرار رکھنا ہے۔ اب یہ اسی کی کنٹینیوٹی میں جیسے اب آ رہی ہے، یہ ٹوین تو صورتیں نہیں ہیں، سیپریٹ صورتیں ہیں۔ سورہ انفال ایک سیپریٹ سورہ جیسے ہم نے پہلے پڑھا تھا نا کہ جو ہے الانعام اور الاعراف یہ ٹوین صورتیں تھیں۔ تو اس طرح یہ ٹوین تو نہیں ہے جیسے سورہ بقرہ آل عمران ٹوین صورتیں ہیں، تو اس طرح یہ ٹوین صورت تو نہیں ہے، لیکن جب ایک سورہ ختم ہوتی ہے اور ایک دوسری سورہ شروع ہوتی ہے تو ان کا آپس میں تھوڑا-سا ربط ہوتا ہے۔ بہرحال سورہ توبہ کے اندر جو ہے وہ مین چیز یہ ہے کہ اسلام کا عروج کیسے برقرار رہے، کیسے آپ اندرونی اور بیرونی دشمنوں پہ کس طرح حاوی رہیں گے، ٹھیک ہے؟ اور اس کا جو زمانہ نزول ہے وہ تقریباً 9 ہجری کے قریب ہے، اور اس کے اندر جو ہے ابھی چھوٹی-چھوٹی جو چیزیں اور ڈسکس ہوئی ہیں سورہ توبہ میں، وہ اس کی سب ہیڈنگز ہیں، وہ کیا ہے کہ پورے جزیرہ نماء عرب کے اوپر اسلام کا جو ہے نا مکمل تسلط قائم جو ہے اس کی فرضیت ہے کہ کیا کہ وہ فرض ہے، اس کی فرضیت ہے کہ پورے جزیرہ نماء عرب کے اوپر اسلام ہو، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ دیکھیں نا بنو اسرائیل کون تھے؟ بنو اسرائیل جو تھے وہ مشرکین مکہ بن گئے تھے، ٹھیک ہے؟ تو اب مسلمانوں پہ یہ فرض تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ پہ یہ فرض تھا کہ جو بھی عرب پیننسولا ہے نا، عریبین پیننسولا، اس میں صرف اسلام ایک ہی مذہب رہ سکتا ہے، اسلام، دو نہیں ہو سکتے اب مذہب۔ اور اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ دیکھیں نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کو بذات خود اسلام کی دعوت دی، he was there among them۔ اور پھر یہ ہے کہ ایک جگہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسی رکھنی تھی کیونکہ ایک قانون وہ ہے جو عرب میں ہوگا اور ایک قانون وہ ہے جو آل اوور دا ورلڈ ہوگا۔ پھیلانا تو اسلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری دنیا میں تھا، لیکن یہ جو ایک رول تھا نا کہ عرب کے اندر اب دیر کین ناٹ بی اینی ادر ریلیجن، کیونکہ وہ ایک پیوریفیکیشن ریلیجن کی وہاں چاہیے کہ اگر آپ ہر جگہ ہی مذہب کو دو مذہبوں کو الاؤ کریں گے تو وہ ایک پیوریفیکیشن نہیں رہتی کہ کہاں انسان مکمل ایک چیز جو ہے نا، جیسے ہم کہیں اسلام کا پورا غلبہ، پوری کی پوری شکل اسلام کی اگر آپ نے دیکھنی ہے تو آپ اس جگہ پہ جائیں۔ جیسے ان لوگوں کا ویٹیکن ہے نا، آپ نے دیکھا کہ ویٹیکن میں آپ یہ جو پوپ ان کا ہوتا ہے اور وہ ہے تو وہ وہاں پر اگر آپ جائیں اور آپ جائیں کہ ہم نے یہاں مسجد بنانی ہے تو وہ نہیں تھوڑی نا آپ کو الاؤ کریں گے۔ وہ ایک ان کا بڑا پریسٹیجیس علاقہ ہے، ایک چھوٹا سا اپنی انہوں نے کنٹری سی بنائی ہے ویٹیکن کی، جدھر ان کے وہ چرچ اور پوپ اور وہ سب رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح عربک پیننسولا میں یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نا بعثت تھی۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم کہتے ہیں نا خاتم النبیین ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کا درجہ تمام جو ہے وہ تمام نبیوں سے اوپر آپ کا درجہ ہے۔ وہ بھلا کس لیے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ملتی ہے نا کہ آپ کی فضیلت دوسرے نبیوں پہ کیوں ہے، جو ہم نے لرن پھر کیا ڈیپلی پڑھنے کے بعد، وہ یہ تھا کہ تمام نبیوں کے اوپر ایک ہی حکم تھا، وہ یہ تھا کہ آپ نے اللہ کا دین پھیلانا ہے۔ تو وہ سارے جو تھے نا صرف پریچنگ کرتے تھے اور اللہ کا دین پھیلاتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت یہ تھی کہ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ کا مقصد بعثت کیا تھا؟ بعثت ہوتا ہے مطلب بھیجا گیا، یا جو پیغام جو آپ کے اوپر ایک ایڈیشنل رسپانسبلٹی تھی نا، وہ یہ تھی کہ آپ نے جو ہے نا یہ پیغام کو پھیلانا ہے اور اس کا غلبہ
लाना है, यानी यू हैव टू क्रिएट एक ऐसी जगह पे आपने इस्लाम बनाया, यानी कि जो अरेबियन पेनिनसुला था उसके ऊपर पूरे इस्लाम का गलबा लाना है। यू हैव टू, लाइक ईच एंड एवरी पर्सन शुड बी अ मुस्लिम, आपने उसके साथ उस चीज को फैला के वहां पर कायम कर देना है। क्योंकि अगर आप बहुत से नबियों की देखें ना, इससे मैं कहती हूँ कि एज सच इतनी बड़ी पॉपुलेशन में कभी भी जो है वो ये नहीं हुआ कि एक इस तरह की जो है वो एक पूरी कौम बन गई हो जो वहाँ पर कायम रहे। हज़रत इब्राहीम ने भी जब बनाया था बैतुल्लाह तो लोग आते थे, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता चेंज हो गया। तो ये आपका ये एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी वजह से देखिए ना जंगें हुई, आपके अंदर दोनों चीज़ें थी। ना सिर्फ़ आपने प्रीचिंग की जो इल्मी स्कॉलरशिप, बट आपके अंदर मिलिट्री वो भी आपकी भी ट्रेनिंग की गई कि आपने मिलिट्री ट्रेनिंग भी अब करनी है। अब आपने ऐसा करना है कि ये जो अरेबियन पेनिनसुला है, अब ये बैतुल्लाह होगा और इसके अंदर सिर्फ़ एक ही मज़हब होगा और ये हावी रहेगा, यानी कि एक चीज़ का जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ना गढ़ वो बना दिया कि ये दिस इज़ इस्लाम, नाउ इट्स नॉट गोना चेंज, और नाउ अब ये ख़त्म हो गया है, एक चीज़ अब बन गई है और अब सब लोग आएँगे। तो ये एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर थी। दैट्स व्हाई हम कहते हैं कि आप जो हैं वो तमाम नबियों से बरतर हैं, क्योंकि आपके ऊपर सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। मुश्किलें तो सब पे ही थी, लेकिन आपकी एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे हम मिरेकल्स देखते हैं ना, तो आप ये मिरेकल है 23 इयर्स के अंदर इस तरह एक मज़हब फैल जाए कि आज तक कायम है, इट्स अ मिरेकल। यानी कि जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 इयर्स प्रीचिंग की है, 80 लोग मुसलमान हुए थे उस वक़्त। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को देखें, वो तो कोई सीधी नहीं होती थी बनी इसराइल, यहाँ तक कि उनको कहा कि इस तुम चले जाओ पैलेस्टाइन में, तो गए ही नहीं आपके साथ। कहा कि तुम जाओ, थोड़ी-सी जंग ही करनी थी, या तुम कहा कि तुम जाओ, वो फ़ौरन तुम्हारे नीचे झुक जाएँगे। दे डिडन्ट गो, और वो सहरा में ही रहे, और वहीं पे हज़रत मूसा जो थे वो अल्लाह को प्यारे हो गए, और फिर बाद में जाके वो लोग उधर जाके फैले हैं। जब हम पूरी हिस्ट्री पढ़ते हैं ना जो सारी, तो फिर हमें चीज़ें बहुत सी समझ में आती हैं कि क्या-क्या होता था। और जैसे हमारे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, उस तरह के साथी भी नहीं थे कि जो हमेशा जंग के लिए भी तैयार थे, और उन्होंने फाइट भी किया और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मदद भी की। तो ये जो इस तरह ठोस बन के इस्लाम कायम होना था ना, वो इसलिए भी था कि आप आखिरी नबी थे, बट वो आपकी एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। तो ये आपकी एक फ़ज़ीलत है एज़ कम्पेयर टू द ऑल अदर प्रॉफ़िट्स। अच्छा जी, ये हमने अब फिर इसके बाद जब अराबिक पेनिनसुला के बाद फिर ज़ाहिर बात है पूरी दुनिया में फैलाना था ना, तो फिर रोम से भी क़िताल का आगाज़ हुआ। फिर इस तरह जो थे, जो दूसरे अहले किताब थे, उनके जो गलत अकायद थे, उसका इस सूरा में बयान होगा। यहाँ पर इसमें थोड़ा-सा वो रोम के क़िताल का भी ज़िक्र होगा। फिर इस सूरत में जो-जो चीज़ें बयान होगी उसका बता रही हूँ, और मुनाफ़िकीन की क्या-क्या इलामतें हैं, वो सूरह तौबा में बताई जाएँगी। और फिर ये भी बताया जाएगा कि जी डिफरेंट इक़साम क्या है मुनाफ़िकीन की, कौन-कौन है। फिर मोमिनों की भी बताया कि कौन से मोमिन सही हैं, उनकी कैसे तौसीह होगी, उनकी क्या सिफ़ात हैं। अच्छा जी, ज़कात का यहाँ पर बहुत अच्छा बयान है, ज़कात का कानून यहाँ पे मिलेगा सूरह तौबा में, आया 60 के अंदर ज़कात का बयान है। फिर ये बताया गया कि जो मुस्लिम मुख़लिस मोमिन हैं, उनकी की ख़ता के ऊपर क्या सज़ा है और कैसे माफ़ी है। और फिर ये कि इल्मी जिहाद भी ज़रूरी है, यानी कि स्कॉलर्स भी ज़रूरी हैं हमारे लिए इस्लाम में, और मिलिट्री भी ज़रूरी है। कि ये नहीं हो सकता, यानी कि आजकल क्या है कि थोड़ी-सी मिलिट्री एक तरफ है और उनको इस्लाम का नहीं पता। और जो हमारे स्कॉलर्स हैं, वो सिर्फ़ स्कॉलर्स हैं और वो मिलिट्री की तरफ नहीं आ रहे, तो दोनों में गैप है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा हुआ है कि ये इल्मी जिहाद की अहमियत और मिलिट्री की, यानी कि तलवार और इल्म दोनों को मर्ज करके ही जाना पड़ेगा। इसमें हमें सूरह तौबा में इस चीज़ की बात पता चलेगी कि अगर ये सेपरेट-सेपरेट रहेंगे, तो इस्लाम का गलबा नहीं हो सकता। अच्छा जी, दूसरी ये बात तो आप सबको पता होगी कि हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते सूरह तौबा से पहले। तो बात सिर्फ़ इतनी है कि जब हुज़ूर पाक ने लिखवाई तो आपने बिस्मिल्लाह नहीं लिखवाई, तो हमने बिस्मिल्लाह नहीं लिखी, दैट्स इट। जब हम पढ़ेंगे सूरह तौबा तो शुरू में जैसे हमने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी। अब फ़र्ज़ करें आपने कुरान पाक बंद कर दिया, या आप उठ के कहीं चली गईं, अब आप वापस आई, अब 4-5 आयतें आपने पढ़ ली थी फॉर दैट मैटर, या 1 पेज पढ़ लिया था। अब जब आप आगे से शुरू करेंगी, तो अब आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगी, ठीक है? ये हो गया। अच्छा, अब इस सूरह तौबा के बहुत से नाम भी हैं। सूरह बरात भी इसको कहते हैं। इसके अलावा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जैसे फ़सीहत होता है, वो ये उर्दू में रुसवाई को कहते हैं। इसको सूरह फ़सीहा भी कहते हैं कि इसमें बहुत से लोगों की रुसवाई हुई, यानी मुनाफ़िकीन का ज़िक्र है, मुशरिकीन का ज़िक्र है,
مومنوں کا، اہل کتاب کا بھی ذکر ہے، ہر کسی کا ذکر ہے کہ مطلب ایک دفعہ تو جو تھے وہ صحابہ کرام جو تھے وہ ڈر گئے، انہوں نے کہا کہ اس صورت نے تو ہر ایک کی ایک ایک کریکٹرسٹک بتا دی ہے، کہیں ہمارا نام تو نہ منافقین کے بیچ میں سے آ جائے، وہ بھی یہ ڈرا کرتے تھے۔ تو اس لیے اس کی کل تقریباً 12 نام ہیں اس سورت کے، لیکن یہ ہے کہ پاپولر نام جو ہے وہ سورہ برات اور سورہ توبہ ہے۔ رول میں نے آپ کو بسم اللہ کا بتا دیا کہ ہم نے شروع میں نہیں پڑھنی ہو، لیکن بعد میں ہم آئیں تو پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اب اس کی ہم تلاوت لگاتے ہیں اور پھر ایکسپلینیشن پر۔ براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم۔ اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکین کو جن سے تم نے معاہدے کیے ہیں، بس تم لوگ ملک میں 4 مہینے چل پھر لو اور جان رکھو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور یہ کہ اللہ منکرین حق کو رسوا کرنے والا ہے۔ اطلاع عام ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تم لوگوں کے لیے کہ اللہ مشرکین سے بری الذمہ ہے اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی۔ اب اگر تم لوگ توبہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے، اور جو منہ پھیرتے ہو تو خوب سمجھ لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انکار کرنے والوں کو سخت عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ اچھا جی، اب یہ دیکھیں کہ اس کے اندر سٹارٹ میں ہی کہہ دیا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور جو نبی کریم ہے وہ مشرکین سے بیزار ہے۔ پہلے ہی بات میں کہہ دیا کہ ہم مشرکین سے بیزار ہیں، اور آگے سے یہ بات کہہ دی گئی کہ اب ان کو 4 مہینے کے لیے چل پھر لینے دو، اور پھر جان رو کہ اللہ کو یہ عاجز نہیں کر سکتے، اور اللہ منکرین حق کے کو رسوا کرنے والا ہے، کہ اب جو منکرین حق ہیں وہ رسوا ہوں گے۔ اور پھر آگے ہے کہ اطلاع عام ہو گیا۔ اب ہوا یہ ہے کہ پہلے ایک کلیئر کر دیا گیا کہ اب ہم ان سے بیزار ہیں مشرکین سے، اور یہ جو بات تھی نا، یہ اس بات کا اعلان کر دیا گیا۔ ہوا یہ تھا کہ 9 ہجری میں 9 ہجری میں سورہ آئی نا، 9 ہجری میں جو حج ہوا تھا نا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کی جو ہے نا نگرانی میں جو تھے وہ مسلمانوں کو وہاں پر حج کرنے کے لیے بھیجا، اور 9 ہجری کا حج جو ہے وہ بڑا ڈفرنٹ حج تھا۔ 9 ہجری کا ایک ایسا حج تھا جس کے اندر مشرکین اور مسلمانوں نے مل کر حج کیا تھا۔ اس میں مسلمانوں نے بھی اپنا حج کیا اور وہ مشرکین نے بھی اپنا حج کیا۔ مشرکین آپ کو پتہ ہے نا برہنہ حج کرتے تھے، تو وہ اکٹھا حج ہوا تھا، اور اس کے بعد سے اس وقت جب وہ والا حج ہوا اکٹھا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اب جا کے یہ اعلان کر دو ان کو کہ اب یہ چیز نہیں ہوگی۔ اب کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ بیزار ہیں ان مشرکین سے، ان کو جو مہلت دینی تھی ہم نے دے دی، جو سمجھانا تھا ہم نے سمجھا دیا، ان کے خلاف جنگیں ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، اب ان کو بتا دو کہ یہ بات برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس جگہ کے اوپر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے جو مسلمان ہیں، جو متقی لوگ ہیں، وہی حج کریں گے، اور یہ اس طرح کوئی مشرک اب حج اس کے بعد نہیں کر سکے گا۔ اور یہ بات کہا کہ حج اکبر میں یہاں پہ ذکر کیا کہ اطلاع عام ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے اللہ مشرکین سے بری الذمہ ہے، یہ اعلان کر دو کہ حضرت بکر کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ آپ حج اکبر کو پہ جا کے یہ اعلان کر دیں۔ تو حج اکبر یہ ہے کہ حج اکبر کو کہتے ہیں وہ حج جو حج ہے، اور حج اصغر جو ہے وہ عمرہ کو حج اصغر کہتے ہیں۔ اب جو حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے اوپر جو ہو، یہاں پر ذکر ہے نا کہ اطلاع عام ہے اللہ اور رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے اللہ مشرکین سے بری الذمہ ہے، تو اس وقت کوئی جمعے کا حج تھوڑی نہ تھا۔ اچھا، بہرحال حضرت ابو بکر نے ان کو یہ اعلان کر دیا کہ
اب جو ہے کوئی اور یہ حج نہیں کرے گا، اور ان کو یہ آپشن دے دیا گیا۔ اب یہ نہیں کیا گیا کہ پہلے ہی دن ان کو بس بتا دیا اور کہا کہ اب تم نے 1 سال پہلے بتا دیا گیا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا دیا ان کو مہلت کی دے دی 4 مہینے کی، کہ 4 مہینے اب تمہارے پاس ہیں کہ اس میں تم چلو پھرو۔ اور یہ وہ حرمت والے 4 مہینے نہیں ہے، لیکن حج کے بعد کے 4 مہینے تھے کہ ان کو دیے گئے کہ ان 4 مہینوں میں تم لوگوں نے جو اپنے لیے ڈیسیژن کرنا ہے کرو، کہ تم یا تو اگر تم لوگ اسلام قبول کرتے ہو ویل اینڈ گڈ، آ جاؤ اسلام قبول کر لو، یہیں رہو ہمارے ساتھ بھائی بھائی بن جاؤ۔ نمبر 2 آپشن کیا تھا کہ اگر نہیں تم کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، پھر تم یہاں نہیں رہ سکتے۔ عرب میں تو اب سوائے مسلمانوں کے اور کوئی نہیں رہے گا۔ ناؤ یو ہیو ٹو مائگریٹ، جیسے تم لوگوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مائگریشن کرائی تھی نا، تو اب تمہاری باری ہے، اب تم لوگ مائگریٹ کرو، اب تم لوگ یہاں سے چھوڑ کے چلے جاؤ۔ اور اگر چھوڑ کے پھر تم نہیں جاؤ گے اور تم لوگ کہو گے نہ ہم اسلام قبول کریں گے، نہ ہم چھوڑ کے جائیں گے، تو پھر تیسرا آپشن کیا رہ جائے گا کہ پھر اب پھر جنگ ہوگی، پھر تم لوگوں کے خلاف جنگ ہوگی، اور 4 مہینے کا ان کو مہلت دے دی گئی کہ اس وقت تک تم محفوظ ہو، ورنہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ یہ ہوگا۔ آگے پڑھتے ہیں آیا 4، بجوز ان مشرکین کے جن سے تم نے معاہدے کیے ہیں، پھر انہوں نے اپنے عہد کو پورا کرنے میں تمہارے ساتھ کوئی کمی نہیں کی اور نہ تمہارے خلاف کسی کی مدد کی، تو ایسے لوگوں کے ساتھ تم بھی مدت معاہدہ تک وفا کرو، کیونکہ اللہ متقیوں ہی کو پسند کرتا ہے۔ اب یہ آگے اس کے بعد کلیئر کیا کہ اگر فرض کرو کوئی ایسا ہے، مطلب ایسے بھی لوگ تھے جن سے معاہدے کیے ہوئے تھے، فرض کریں کہ اب 4 مہینے کسی سے آپ نے معاہدہ کیا ہوا ہے 1 سال تک کا، اب کوئی معاہدہ رینیو نہیں ہوگا، یہ اعلان ہو گیا کہ جو معاہدے ہم نے کیے ہوئے تھے ان کی جو مدت تھی وہ اسی مدت تک ہے، اب وہ رینیو نہیں ہوں گے، کیونکہ اب نیا ہی رول ہوگا، اور وہ یہ ہوگا کہ سب لوگوں کو یا تو اسلام قبول کریں یا ہجرت کر لیں، یہاں سے چلے جائیں، ورنہ پھر جنگ کرنی پڑے گی۔ تو اب کہا کہ کوئی نیا معاہدہ رینیو نہیں ہوگا، لیکن فرض کریں کوئی ایک ایسا قبیلہ ہے جس سے آپ کا معاہدہ جو ہے 9 مہینے کا ہے، تو اب کیا ہوگا؟ جس کے ساتھ 9 مہینے کا معاہدہ ہے اس کو 4 مہینے کی مدت دیں گے؟ نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ان کو تم 9 مہینے کی مدت ہوگی، کیونکہ تم نے جو معاہدہ کیا ہے وہ تم نہیں توڑ سکتے، وہ ان کو بھی 9 مہینے کی مدت مل جائے گی، کیونکہ اس کا تم نے کرنا ہے، کیونکہ اللہ متقیوں کو پسند کرتا ہے، تو اس کے خلاف وہ تم نے رکھنا ہے۔ اور پھر فرض کریں کچھ ایسے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہمیں سمجھ تو آتی ہے، تھوڑا تھوڑا ہمیں مائنڈ میں لگتا ہے، لیکن اب آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی اسلام قبول کر لیں، ٹھیک ہے ہم تھوڑا اس ریلیجن کو پڑھنا چاہتے ہیں، کچھ سمجھنا چاہتے ہیں، ہمیں تو ابھی کچھ نہیں پتا ہے، ہمیں صرف اپنے ریلیجن کے بارے میں پتا ہے، تو ان کے ساتھ تم کیا معاملہ کرو گے؟ تو پھر ان کو ایجوکیٹ کیا جائے گا، انہیں بھی کچھ نہیں کہو، جو اپنی انکلینیشن شو کرے نا کہ ہاں ٹھیک ہے ہم اسلام لے آئیں گے، لیکن ابھی ہم ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے، ابھی وی نیڈ مور ٹائم، تو پھر کیا کریں گے؟ ان کو ایجوکیشنل ویزا دے دیں گے کہ ٹھیک ہے، ان کو آئیں گے، اب تم آؤ، ہم تمہیں تعلیم دیں گے، تمہیں ایجوکیٹ کریں گے، تمہارا سارا اسلام کے بارے میں بتائیں گے، تم اس کو سمجھ لو، اس کو دیکھ لو، ٹیک یور ٹائم، سوچو، سمجھ لو، اور پھر فیصلہ کرو، اور پھر اگر وہ فرض کرو 8 مہینے سال کے بعد پھر کہتے ہیں کہ اچھا اب بتاؤ تمہیں سال ہو گیا، تم دیکھتے رہے ہو، اب فیصلہ کرو تم نے کرنا ہے اسلام قبول کے نہیں، یا تم نے جانا ہے؟ اگر وہ کہے گا ہاں میں کرتا ہوں اسلام قبول تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر وہ کہتا ہے کہ میں نہیں، میرا مائنڈ نہیں بن رہا، تو یہ ٹھیک ہے پھر تم مائگریٹ کر جاؤ، اور اگر وہ پھر ہٹ ڈن بھی کہے کہ نہیں نہیں میں نہ مائگریٹ کروں گا نہ اسلام قبول کروں گا، تو پھر وہ تیسرا آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ بس جب حرام مہینے گزر جائیں، یہ آیا نمبر 5 ہے، تو مشرکین کو قتل کرو جہاں پاؤ، اور انہیں پکڑو اور گھیرو، اور ہر گھات میں ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھو، پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو انہیں چھوڑ دو، اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا۔ اب یہ آیا بڑی امپورٹنٹ ہے، بیکاز اس کو جو ہے نا بہت ہمارے اگینسٹ یوز کیا جاتا ہے، جو لوگ بات کرتے ہیں نا اسلام کے اگینسٹ، وہ کہتے ہیں یہ آپ کے تو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جہاں مشرکین نظر آئیں ان کو قتل کرو، پکڑو، گھیرو، ہر ان کی گھات لگاؤ اور ان کو مارو، ٹھیک ہے۔ وہ اس آیا کو نا سورہ توبہ کی 5ویں آیا کہ یہ آدھا حصہ کوٹ کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ اسلام تو جو ہے نا تلوار پہ پھیلا اور یہ ہوا اور وہ ہوا، نہ وہ اس کا آگے کا کرکس دیکھتے ہیں، نہ اس کے پیچھے کا کرکس دیکھتے ہیں، نہ اس پورے معاملے کو سمجھتے ہیں، اور بس یہ اتنا سا ٹکڑا پیس اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لو جی ان کے تو قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مشرکین کو جہاں دیکھو قتل کرو، حتیٰ کہ یہ میں نے جیسے آپ کو سمجھایا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو مہلت دی اور یہ تھا اور اس طرح ہے، اور پھر کہا گیا ہے کہ تم جو سیکھنا چاہتا ہے وہ سیکھے، جس کے ساتھ آپ کا صلح کا معاہدہ ہے اس کے ساتھ آپ معاہدہ رکھیں گے، کسی کو آپ بلا وجہ نہیں کریں گے، کیونکہ فتح مکہ کے موقع کے اوپر جب فتح مکہ ہوئی تو ایک ایک بھی خون نہیں بہا تھا،
ایسے فتح مکہ ہوئی۔ اور اگر ہم ان کی اگر ہم دیکھیں نا کہ ان لوگوں کا نے کس طرح یہ ان کی ہسٹری پڑھیں کہ یہ لوگ خود کیا کرتے۔ ان لوگوں نے اب یہ جب کروسیڈرز تھے، یہ جب آئے انہوں نے یروشلم کے جو لوگوں کو جب ان کے اوپر اٹیک کیا تو اتنا بلڈ بات کیا تھا، اتنا بلڈ بات کیا تھا کہ گھٹنوں گھٹنوں تک بلڈ تھا، اور یہ بغیر کچھ دیکھے قتل و غارت کرتے ہو۔ اب ہمارے حضرت عمر بن خطاب نے یروشلم کو انہوں نے کیا تھا فتح، تو کیا ہوا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ اور وہ گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ یروشلم ہے، تو وہ جو نماز پڑھنے لگے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ ادھر نماز پڑھنے، انہوں نے کہا میں نے اگر ادھر نماز پڑھ لی نا تو یہ تمہارا جو یہ کرسچنس کا وہ چرچ تھا، انہوں نے کہا یہاں نماز میں نے پڑھ لی تو تمہارا چرچ توڑ کے یہاں مسجد بنا دوں گی، تو یہاں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ تو پھر انہوں نے ہٹ کے نماز پڑھی کہ یہاں پر پھر مسجد بنائی جائے گی، کیونکہ وہ تو عرب پیننسولا کا صرف حکم ہے نا مسلمانوں کے لیے کہ یہاں پہ مسلمان ہی رہیں گے۔ اس کے بعد جب حکم تھا کہ اب پوری دنیا میں پھیلے گا، تو روم میں گیا، یورپ میں گیا، ایجپٹ میں گیا، ہر جگہ جب اسلام گیا تو وہاں کا ڈیفرنٹ قانون تھا۔ وہاں تھا کہ ہر کسی کے ریلیجن کا تم لوگوں نے احترام کرنا ہے، کسی کو بھی اس کے ریلیجن سے نہیں آپ نے پھیرنا، جو جو ریلیجن فالو کرتا ہے یو ہیو ٹو ریسپیکٹ دیٹ۔ اور وہی مسلمانوں نے کیا، ایکسپٹ عرب۔ عرب کے علاوہ جہاں بھی گئے کسی کو بھی کوئی زبردستی نہیں تھی۔ آج کل کتنی قتل و غارت ہو رہی ہے، اب بوسنیا میں کیا ہوا، چچنیا میں کیا ہوا، ٹھیک ہے، سربیریا میں کیا ہوا، تو وہ اتنے مسلمانوں کو جو ہے وہ تقریباً 8000 کے قریب سربیرینز مسلمز کو جو تھا وہ انہوں نے یہ یونائٹڈ نیشنز نے جو ہے نا وہ حوالے کر دیا تھا کہ ان کو بس اٹھاؤ کر قتل کر دو۔ تو اس طرح کا کوئی بھی واقعہ اگر آپ پوری ہسٹری پڑھیں نا اسلامک کسی اس کے اندر آپ کو ایسا نہیں کوئی واقعہ نظر آئے گا اس کے اندر آپ کو پتہ چلے کہ مسلمانوں نے 8000 جوز کو قتل کر دیا، لائن سے کھڑا کر کے قتل کر دیا، یا اتنے کرسچنز پکڑے، 1000 کرسچنز کو پڑھ کے ایک ہی تلوار سے سب نے ان کے خون بلڈ بات کر دیا۔ کہیں ہسٹری میں پڑھ لیں ہر جگہ جہاں بھی اسلام کیسے پھیلا اور کس طرح ہوا، کہیں آپ کو بلڈ بات نہیں ملے گا۔ ان کی ہسٹری پڑھیں، آپ کو ایسے سب چیزیں ملیں گی۔ کوئی بھی مذہب جو ہوتا ہے نا، کوئی بھی جو کنٹری ہوتی ہے، کوئی بھی ایک ملک ہوتا ہے، وہ صرف پیس پیس کا نعرہ نہیں لگا سکتا، اس کو ایک ملٹری تو چاہیے ہی ہوتی ہے۔ یہ بہت ہی غلط ہے، اسلام کوئی سلوگنز کا دین نہیں ہے کہ ہم پیس پیس کا نعرہ ہے، ہر کوئی اپنا ڈیفینڈ اپنے آپ کو کرنا چاہتا ہے۔ اسلام کے لیے دل ہمارا روتا نہیں ہے، نہ ہم اس کو اون اچھے طریقے سے کرتے ہیں، نہ ہم دکھی ہوتے ہیں کہ ہمارا اتنا اچھا مذہب ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مطلب جب ہم اس کو غور سے دیکھیں تو ہمیں پتہ لگتا ہے یہ کتنا جتنا ہم لوگوں نے وار جو پرزنرز ہیں ان کو ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہسٹری میں کہیں نہیں ملتا۔ اور جو نہیں آپ دیکھتے رہے پوری ہسٹری کے اندر چیزیں دیکھیں کیسے پھیلا ہے اسلام، تو وہ یہ اس آیا کو بہت ہاف آیا کو کوٹ کرتے ہیں، حتیٰ کہ اس کے آگے ہی دیکھیں اس آیا کا اگلا حصہ ہے کہ اگر وہ توبہ کر لے اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو انہیں چھوڑ دو، اللہ درگزر کرنے والا ہے، رحم فرمانے۔ اب یہ اس کرکس میں کہا گیا تھا کہ جب مشرکین کو عرب کے اندر پوری تم نے مہلت دینی ہے، ان کو جانے دینا ہے، اور پھر اگر کوئی نہیں کہنا مانتا تو اس صورت میں ان کو پکڑو، تاکہ آپ ایک کوئی پکڑیں گے نا کہ اچھا آپ تمہیں قتل کریں گے، باقی سارے خود ہی الرٹ ہو جائیں گے، او گاڈ دے آر گونا ڈو سم تھنگ ناؤ وی ہیو ٹو موو۔ تو وہ ایک کچھ چیز ہوتی ہے لیسن سکھانے کے لیے ہوتی ہے۔ اور پھر اگر تم نے پکڑ لیا اور تم نے کہا اب ہم تمہیں قتل کریں گے، لیکن وہ اسی وقت کہہ دے اچھا میں توبہ کرتا ہوں، میں اسلام قبول کرتا ہوں، تو پھر اللہ تعالیٰ کا درگزر کر دو۔ اور یہ وہ مشرکین مکہ ہیں، آپ امیجن کریں جنہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا حرکتیں کی تھی۔ انہوں نے وہ مشرکین مکہ ہیں جنہوں نے مسلمانوں کو کوئلوں پہ گھسایا تھا۔ یہ وہ مشرکین مکہ ہیں جنہوں نے جو ہے وہ ہمارے صحابہ کو جو تھے حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو ان کے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں 4 رسیوں سے باندھ کے ایسے اونٹ سے علیحدہ کیے تھے۔ یہ وہ مشرکین مکہ ہیں۔ اور پھر کیا ہوا تھا کہ حضرت آپ کی ان کی جو وائف تھیں سمیہ، ان کو اتنا ٹارچر کیا تھا کہ ابو جہل نے ان کی شرمگاہ میں نیزہ مارا، اس سے وہ ان کی ڈیتھ ہوئی۔ مطلب یہ سب نے دیکھی ہوئی تھی، ان کے ظلم دیکھے ہوئے تھے۔ ان مشرکین مکہ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ توبہ کرتے ہیں تو معاف کر دو۔ اب سوچیں کہ اپنوں کو کے خون انہوں نے کیے ہوں، اس انسان کو معاف کرنا کتنا مشکل ہے، اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ توبہ کر لیتے ہیں، چھوڑ دو، عمار ان کو معاف کر دو، بلال ان کو معاف کر دو۔ اور پھر معاف بھی یہ نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے کہ کچھ سیکنڈ ڈگری سٹیزن بنا کے رکھنا ان کو، صرف اپنے زبان سے وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام لائے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا مان لو، ان کی زبان سے ہی مان لو، وہ کہہ رہے ہیں نا اسلام لائے ہیں، مانو ان کو۔ اور صرف ماننا، سیکنڈ ڈگری سٹیزن نہیں کہا، یہ کہا کہ تمہارے بھائی بن گئے ہیں اب وہ،
दे इक्वल टू यू, इतना अच्छा तुमने उनके साथ सलूक करना है, तुम्हारे भाई भाई हैं अब वो, उतना तुमने उनको साथ बनाना है, खत्म कर लो अपना ग्रज, छोड़ दो, मार्फ करो अल्लाह के लिए। इतना खूबसूरत दीन है हमारा, इतनी माफी है, इतनी तलाफी है, इससे ज्यादा खूबसूरत मिसाल क्या मिलेगी कि पूरे मुशरिकीन वसल्लम ने आके कहा कि मैंने तुम सबको माफ कर दिया, जो जहां पना ले लेगा, चाहे किसके घर में पना ले लो, हरम में पना ले लो, मैंने सबको माफ कर दिया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने मेरे से जो ज्यादती की मैंने माफ कर दिया उसको। तो इतना खूबसूरत दीन को कितना गलत तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है और इसके लिए कहा क्या-क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं और हम लोग जो हैं, हम लोग बड़े ठंडे दिल के मालिक हैं हम। हमारे दिल को कोई कोई तकलीफ़ नहीं होती जो कोई भी इस्लाम को कुछ कहता है, हाँ, तो हम अंदर ढूँढना भी नहीं चाहते। और बल्कि अपोलोजेटिक रहते हैं हम लोग, हर वक़्त अपोलोजेटिक रहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम अपने आप को इतना गलत समझते हैं, हर वक़्त हम समझते हैं कि पता मैं अपोलोजेटिक हूँ कि मैं मुस्लिम हूँ, नहीं। वो खुद अपोलोजेटिक हो, व्हाट आर दे डूइंग? वी शुड ओपन अप आवर आईज़ और हम पढ़ें हिस्ट्री और पढ़ें उनकी असलियत और फिर अपना पढ़ें, हमारा तो इतना खूबसूरत दीन है अल्हम्दुलिल्लाह। आया 6 है और अगर मुशरिकीन में से कोई शख्स पनाह माँगकर तुम्हारे पास आना चाहे, ताकि अल्लाह का कुलाम कलाम सुने, तो उसे पनाह दे दो, यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, फिर उसे इसके नमामन तक पहुँचा दो। ये इसके लिए करना चाहिए कि ये लोग इल्म नहीं रखते। ये वही एजुकेशनल वीज़ा जो मैंने कहा ना, जो कहता है कि मुझे नहीं पता क्या है, तो उसको दो मोहलत। आगे है कि इन मुशरिकीन के लिए अल्लाह और इसके आया 7 इन मुशरिकीन के लिए अल्लाह और इसके रसूल के नज़दीक कोई अहद आखिर कैसे हो सकता है? बजूज़ उन लोगों के जिनसे तुमने मस्जिद हराम के पास मुआहिदा किया था। तो जब तक वो तुम्हारे साथ सीधे रहें, तुम भी इनके साथ सीधे रहो क्योंकि अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है। मगर इनके सिवा दूसरे मुशरिकीन के साथ कोई अहद कैसे हो सकता है? जबकि उनका हाल ये है कि तुम पर काबू पा जाएँ, तो ना तुम्हारे माहिदे में किसी कराबत का लिहाज़ करेंगे, ना किसी माहिदे की ज़िम्मेदारी का। वो अपनी ज़बानों से तुमको राज़ी करने की कोशिश करते हैं, मगर दिल से इनकार करते हैं और इनमें से अक्सर फ़ासिक हैं। चलिए फिर दुआ करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।